طرح شامل ہونا چاہتے ہیں. کشمیری یہ کہتے ہیں کہ کشمیر بنے گا پاکستان, اس لیے کہ پاکستان مشرق الہی ہے, کشمیریوں کا ایمان پاکستان کے ساتھ ہے. کشمیری نہ علیحدہ کچھ ہے نہ پاکستانی علیحدہ کچھ ہے. ہندوستان کا اگر یہ ظلم ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ اگر وہ اپنی ہر درمی سے آگے نہ ہٹا, اکھنڈ بھارت پنجاب کے اندر, آسام کے اندر, اس کی اتنی ریاستیں میں گنوا سکتا ہوں آپ کو کہ یہ ریاستیں بننی شروع ہو جائیں گی. ہر ریاست 4 کروڑ کی, 5 کروڑ کی, 6 کروڑ کی, میں اپنے تصور میں دیکھ رہا ہوں. اس لیے آپ ایل او سی کے اس طرف جو بیٹھے ہیں, آپ کے عزم اور استقلال میں بھی تو کمی نہیں ہونی چاہیے. آپ کے پاس ایمان کی قوت ہے.